اسلام علیکم ناظرین، آپ کی ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتا ہوں۔ فواد چودھری انتہائی جذباتی ہو گئے، رحم کریم مشرف کو سزائے موت پر فواد چودھری انتہائی جذباتی ہو گئے۔ خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سنگین غداری کیس میں سزائے موت کی سزا سنا دی ہے، جس پر اب وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ وقت کے تقاضے ہوتے ہیں، ملک کو جوڑنے کی ضرورت ہے، ایسے فیصلے جس سے فاصلے بڑھے، تقسیم بڑھے، قوم اور ادارے تقسیم ہوں، ان کا کیا فائدہ؟ مسلسل کہہ رہا ہوں گفتگو کی ضرورت ہے، نیو ڈیل کی طرف جائیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کسی کے مفاد میں نہیں، ملک پر رحم کریں۔ یاد رہے کہ خصوصی عدالت کی تین رکنی بینچ میں سے دو ججز نے اکثریتی فیصلہ سنایا ہے، جبکہ ایک جج نے سزائے موت سے اختلاف کی ہے۔ خصوصی عدالت کی جانب سے مختصر فیصلہ جاری کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا کہ عدالت نے تین ماہ میں شکایات، ریکارڈ اور دلائل کا جائزہ لیا ہے۔ پرویز مشرف نے 3 نومبر 2007 کو آئین توڑا ہے اور آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت سزا کے مستحق ہیں، اس لیے انہیں سزائے موت سنائی جاتی ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس فارم میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔